تمام مومن و مومنات کو سید فرحان علی وارث کی جانب سے تین شعبان بہت بہت مبارک ہو جتنی خوشی آج کے مولا کی آمد کی شکری ہے اتنی بلند آواز سے شکری سے کربلا تک آواز جائے تیار ہے صاحب تیار ہے یہ ہوا ہمیں کربلا لے کر جائے غازی عباس کے علم سے ٹکراتی ہوئی ہوا اپنے دوش پر ہمارے ناروں کو لے کر جائے جہاں تک آواز جا رہی ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے لبیک یا حسین مومن کے دل کی خواہش ہے اربعین پہ نہیں جا پاتے تو اربعین جیسی شبی یہاں دیکھ لیتے ہیں جو تین شعبان کو مولا حسین کے روزے پر نہیں جا پایا تو مولا حسین نے اپنی زیارت آپ کو ایسے کرائی کہ چلے تم کربلا نہیں آئے تو میں اپنے حرم کے خدام کو بھیج دیتا ہوں آپ سب کو یہاں وہ زیارت بھی محسوس ہوئی تو آپ دیکھئے اپنی آوازوں کو کربلا تک پہنچانا ہے تیار ہیں کون کون جانتا چاہتا ہے ہوا پہ پرواز کر کے کربلا کون کون فردوس بننا چاہتا ہے ذرا ہاتھ کو اٹھائیے ہاتھ کو اٹھاؤ فضا میں بہرا کر بولو مجھ کو بھی لے چلے ہوا کربلا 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 اس ثواب کے عوض میں مجھ سے پہلے آپ سب کو کربلا کی زیارت نصیب ہو مجھ سے پہلے آپ سب کو کربلا کی زیارت نصیب ہو آج کا ثواب آپ کی زیارت کی نظر کرتا ہوں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بس مولا کو راضی کرنے کی کوشش کرنا کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے بولو حسین لبیک لبیک حسین لبیک لبیک ہر زمانہ میرے حسین
علامہ شہر سے ہوا پہ پرواز کر کے آ رہے ہیں سبحان اللہ ڈرون آ کے لے آئے ہماری ٹیکنالوجی میں کیمرے بھی عزادار ہوتے ہیں کیمرے بھی حسینی ہوتے ہیں سلامت رہیے ڈرون کیمرے سے ویڈیو شوٹ کرنے والے فرم بھائی ڈرون کیمرے کو فرنٹ میں لے آپ کے لیے اتنی دعائیں ہیں آگے لے آئے کہ اگر ہماری زندگی بھی آپ کو لگ جائے تو کم ہے جس انداز سے آپ نے لوگوں کو کربلا کی زیارت کرائی ہے تصور میں کربلا پہنچا دیا سلامت رہے ذرا ہمیں کربلا رشتہ کہاں سے آ رہے ہو کیا تم تھکتے نہیں کہو گے صبح سے بیٹھے تھے تو جب کوئی پوچھے نا کہ تم تھکتے نہیں تمہیں ہوا تک نہیں کرتی تمہیں سردی تک نہیں کرتی تو پھر کیا کہنا شابان ہے گھر گھر میں ہے چراغا تو جو مہمان ہے تو جو مہمان ہے خوشیوں کی محفلے ہیں سب کے چہرے کھلے ہیں مولا یہ دل ملے ہیں مولا حسین مولا حسین مولا مولا حسین مولا حسین مولا تیری مرضی کے آگے اللہ خاموش ہے اللہ خاموش ہے صحرا کی جان ہے تو حیدر کی شان ہے تو اللہ کا مان ہے تو مولا حسین حسین کرے ساری دنیا حسین حسین کرے ساری دنیا حسین حسین کرے ساری دنیا نسل صفا کی کہاں قید ہے نہ ہی مذہب کی کوئی یہاں قید ہے فرش مجلس میں کس کی روا قید ہے ہاتھ ڈھکے ہر زبان ذکر مولا حسین کرے ساری دنیا حسین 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 ہاتھ ڈھو ہاتھ ڈھو کربلا تک آواز جائے پوری طرح سے لبیک یا حسین چاہتا ہوں آپ سب مانگے جیسے راہب کو اولاد عطا کی سب سے اولادوں کو مولا حسین کی سب کے اللہ اولاد عطا فرمائے بیٹیوں کے بیٹوں کے نصیب اچھے وادی فاروق صاحب کے بچوں کے نصیب اچھے ان کو صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے مولا ہزار رقم صاحب اور جتنے احباب میرے ساتھ اس وقت اس مجلس میں شامل جشن میں شامل نصیبہ بنے جتنے ذاکرین نے سب کے لیے میں چاہتا ہوں اس لیے یہاں پر میں دعا نہ ضائع ہونے دوں میرے مولا حسین سے دعا کرنا جناب سیدہ سے دعا کرنا کہ جناب